اسی دین کو تھام لو، اسی دین کی پرچار کرنے لگ جاؤ۔ اے میرے مالک، وہ جو دین فطرت ہے، وہ جو فطرت والا مسئلہ ہے، اس دین فطرت، اس مضبوط دین کی کوئی اہم باتیں بھی تو بتلا دیجئے۔ فرمایا بتلا دیتا ہوں، وہ یہ ہے منیبین الیہ، او کائنات والو، جو مرضی ہو جائے تم رجوع کس کی طرف کرنے والے ہو؟ اللہ کی طرف رجوع کرنے والے ہو جاؤ۔ پہلی بات دین فطرت کی، وَاتَّقُوهُ، اسی سے ڈرو۔ یہ ہے دین فطرت، کس سے ڈرو؟ وَاتَّقُوهُ، اسی سے ڈرو۔ مشرک کا بیڑا اسی لیے تو غرق ہے کہ کبھی وہ قبر والے سے ڈر رہا ہے، کبھی وہ کسی مورت سے ڈر رہا ہے، کبھی وہ کسی مردے سے ڈر رہا ہے، کبھی وہ کسی مکان سے ڈر رہا ہے، کبھی کہتے ہیں یہ ہو گیا۔ جتنا ڈرتا ہے بس اتنا ہی وہمی ہوتے ہوتے اور اس کی حالت بگڑتی جاتی ہے۔ انسان کی فطرت واقعی ایسے بھی، آپ بچے کو سارا دن ڈراؤ تو رات کو وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ڈرنے لگتا ہے۔ تو جب یہی نظریہ ہوتا ہے تو پھر رات کو کہتے ہیں، رات کو جی فلاں آ کے چارپائیاں الٹ دیتے ہیں، رات کو ڈراتے ہیں تو خواب میں سارا دن یہی ذہن بنا ہوتا ہے تو رات کو خواب میں ڈر بھی جاتا ہے۔ میرا دوست آؤ پکے ہو جاؤ، وَاتَّقُوهُ، اسی سے ڈرو۔ اب آپ کہیں گے جی اگر ادھر ابھی سانپ آ جائے تو سب سے پہلے میں چھلانگ لگا کے ادھر بھاگوں گا، تو آپ کہیں گے او ہو جی خود ڈر گئے ہو۔ نہیں، یہ طبعی ڈر ہے۔ کیا ہے؟ ہاں یہ طبعی ڈر ہے، یہ شرک نہیں ہے۔ ایک ہے وہ ڈر کہ اسباب نہیں ہے، ما فوق الاسباب، یہاں کسی اور سے ڈرتا جی مجھے فلاں سے ڈر لگ رہا ہے، اس کو میرا پتہ تک نہیں، اس سے ڈر رہا ہوں۔ اسباب کے بغیر میرے دوستو، بغیر اسباب ظاہری خوف کس کا رکھنا چاہیے؟ اللہ ہی کا۔ وَاتَّقُوهُ، اور دین فطرت کی ایک اور علامت فرمایا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو۔ کیا کرو؟ نماز قائم کرو۔ او لوگو، توحید والے دین کا اہم رکن نماز بھی ہے، اس لیے کہ نماز توحید بھی ہے، نماز دعا بھی ہے، نماز ثنا بھی ہے، اور نماز حمد بھی ہے، نماز تسبیح بھی ہے، نماز ذکر بھی ہے، نماز عبادت بھی ہے، نماز درود بھی ہے، نماز مومن کی معراج بھی ہے، نماز اللہ سے مناجات بھی ہے۔ کیا ہی خوب فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جب میرا دل کرتا ہے کہ میں رب سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھنے لگتا ہوں، اور جب دل کرتا ہے رب مجھ سے باتیں کرے تو میں رب کا قرآن پڑھنے لگتا ہوں۔ نماز میں رب سے باتیں کرتا ہوں اور قرآن میں رب مجھ سے باتیں کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو اقیموا الصلاۃ، نماز قائم کرو، ولا تکونوا من المشرکین، اور مشرکوں میں سے نہ ہو، تمہارا شمار موحدین میں ہونا چاہیے، مشرکین میں۔ لا تکونوا من المشرکین، مشرکوں میں سے نہ ہو، اس لیے کہ بڑے بڑے گناہگار ہیں، لیکن جتنا تم گناہگار ہو جاؤ گے، گناہگار اگر کوئی بندہ خطار ہے تو اللہ فرماتے ہیں میں غفار ہوں، اگر کوئی بندہ ظلوم ہے تو رب فرماتے ہیں میں غفور ہوں، لیکن اگر نہیں بخشتا تو مشرک کو، اس لیے کہ مشرک میرے دین کا غدار ہے۔ کیا ہے؟ غدار ہے۔ دنیا کی ہر ملک کے اندر یہی قانون ہے، جرائم کو معاف کیا جاتا ہے لیکن ملک کے غدار کو نہیں کیا جاتا۔ یہی وہ مسئلہ ہے، جب اس سے دائیں بائیں ہوگا غدار کہلوائے گا۔ نہیں ہے معافی کا خانہ، تو جب نہیں ہے تو پھر میں اکثر کہا کرتا ہوں دوستو، یہی وہ پیپر ہے
کہ جس میں اگر 99 نمبر بھی لیے جائیں تو فیل ہے بندہ. کتنے نمبر؟ دنیا میں کتنے نمبر والا پاس ہوتا ہے ایک پیپر میں؟ 35-40 والے کو کیا کر دیتے ہیں مر مر کے. لیکن ادھر 99 والا بھی فیل ہے. ادھر توحید کے پرچے میں کتنے والا پاس ہے؟ 100/100. یہ اتنا اہم ہے، اس میں کوئی گنجائش نہیں، رتی برابر گنجائش. تو ہم نے باقی مسئلوں کو تو اہمیت دے دی ہے، اور توحید والی بات آ گئی، وہ چھوڑو زیادہ سختی نہ کریں کرو، چلا لیا کرو. نہیں بھائی، چلا لیا کرو. انسپیکٹر صاحب، باقیوں کے ساتھ رب گزارا کر لیتا ہے، اس مسئلے میں گزارا نہیں ہوتا. یہی ہے وہ مسئلہ کہ جس میں 100% پورے ہوگے تو کامیاب ہوگے. آؤ اللہ سے عہد کرتے ہیں کہ اللہ تیری توحید کو مان کر، اللہ اس پہ عقیدہ رکھ کے انشاءاللہ تیری وحدانیت کا پرچار کرتے رہیں گے. کریں گے؟ ہاتھ کھڑا کر کے کہو انشاءاللہ کریں گے. اللہ کی توحید کا ڈنکا بجائیں گے. زندگی باقی، ملاقات باقی.